نعمت ہے. بولو حضور اللہ کی نعمت. سارے بولو حضور اللہ کی نعمت. یہ جلوس کو نہ دیکھیں, جلوس سے ختم ہونے والا نہیں. یہ جلوس بلیک بن کی سرزمین پہ اگر 25,000 مسلمان ہے, خدا کی بچی قسم آج دیکھ بندے تھوڑے ہیں رہنے والے, لیکن جلوس والے زیادہ ہیں. کیوں؟ میں نے کہا کیوں؟ سنیے ذرا, سنو. سوچنے پر مجبور ہوا, تالک نے جواب دیا, تالک نے جواب دیا, کہا کہ اگر 25,000 ہیں تو 10,000 روکنے والے, روکنے والے پہ بڑھانے والا, بڑا فائدہ لکھ دے کرک بلا لاکھ خیر القم رولا. ان کی مسجدیں ہو, ان کے مدرسے ہو, ان کی اسٹریٹس ہو, یہ روکتے رہے خدا بڑھاتا رہے گا. سنیے, میں بڑی قیمتی بات عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ کہتے ہیں نہ کرو, خدا کہتے ہیں برفانہ لکا ذکر, تیرا ذکر ہم نے تیرے لیے